السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کلام حضرت مسلم عود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یارو مسیح وقت کے تھی جن کی انتظار راہ تکتے تکتے جن کی کروڑوں ہی مر گئے راہ تکتے تکتے جن کی چلے بھی گئے وہ ایام سعد ان کے بصرت گزر گئے آمد تھی ان کی یا کے خدا کا نزول تھا صدیوں کا کام تھوڑے سے عرصہ میں کر گئے صدیوں کا کام تھوڑے سے عرصہ میں کر گئے صدیوں کا کام تھوڑے سے عرصہ میں کر گئے وہ پیڑ ہو رہے تھے جو مدت سے چوبے خشک پڑتے ہی ایک چھینٹا دلہن سے
نکھر گئے پڑھتے ہی ایک چھینٹا دلہن سے نکھر گئے پل بھر میں میل سینکڑوں برسوں کی دھل گئی پل بھر میں میل سینکڑوں برسوں کی دھل گئی صدیوں کے بگڑے ایک نظر میں سدھر گئے صدیوں کے بگڑے نظر میں سدھر گئے پر تم یوں ہی پڑھے غفلت میں خواب کی دیکھا نہ آنکھ کھول کے ساتھی کدھر گئے دیکھا نہ آنکھ کھول کے ساتھی کدھر گئے صد حیف ایسے وقت کو ہاتھوں سے کھو دیا حسرتا کہ جیتے ہی جی تم تو ہی مر گئے واہ حسرتا کہ جیتے ہی جی تم تو ہی مر گئے
واہ حسرتا کے جیتے ہی جی تم تو ہی مر گئے سونگھی نابوئے خوش نا ہوئی دید گل نصیب سونگھی خوشنا ہوئی دید گل نصیب افسوس دن بہار کے یوں ہی گزر گئے افسوس دن بہار کے یوں ہی گزر گئے یارو مسیح وقت کی تھی جن کی انتظار راہ تکتے تکتے جن کی کروڑوں ہی مر گئے یارو مسیح وقت کی